آج آپ لوگوں نے قومی اسمبلی کا جو انتخاب تھا وزیر اعظم صاحب کا، پرائم منسٹر صاحب کا، 2018 کی طرف چلتے 2018 کا جو انتخاب تھا، جو انتخاب وہاں ہوا، تو جب وزیر اعظم عمران خان 174 ووٹ لے کر کامیاب ہوا تھا، تو پھر 20 منٹ تک وہ بات نہ کر سکا صحیح طریقے سے بات. کیوں؟ اپوزیشن زور زور سے نعرے لگا رہے تھے، زور سے، کہ یہ کرکٹر کا سیاست سے کیا تعلق ہے، اس کا کام کیا ہے. اور آج جب 2024 کی انتخابات میں جب وزیر اعظم شہباز شریف کو منتخب کیا گیا، تو اس میں سے سب سے زیادہ نعرے لگائے گئے 15-20 منٹ تک. یعنی کہ ایسے لوگ بھی موجود تھے جن کے گلے بالکل ڈاؤن کی طرف چلے گئے، بالکل ہی آواز ہی نہیں نکلتی ان کی زبان پر. تو اس سے پہلے ایک بات بتاتا ہوں، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے سب سے بدترین آواز جس سے اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ نے بدترین آواز کہا ہے، وہ گدے کی ہے. گدا کتنا ہی بدترین آواز ہے، قرآن میں سری لکھا ہوا ہے کہ سب سے بدترین آواز یہ گدے کی ہے. تو ہم نے پارلیمنٹ کو ان گدوں کے حوالے کیا ہے، شاید کوئی نہیں وہاں پر انسان نہیں ہے. میری رائے کے مطابق اس طرح کی آوازیں، اس طرح کی چلانا، جیسے کہ زور سے نعرے لگانا، اور مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں نہ وزیر اعظم کی عزت رہی، نہ علماء کی رہی، نہ ٹیچر کا رہا، کسی بھی کا عزت یہاں نہیں رہا، نہ بوڑھے کے رہا، نہ عورتوں کا رہا، نہ بچوں کے اوپر شفقت رہا. یہ ہمارا ملک کا مسئلہ آج چل رہا ہے. ابھی تک تو میں نہیں بولتا تھا، میرا کام تو موٹیویشن ہے، لیکن آج بہت زیادہ مجبور ہوا. مجبوری کی بنیاد پر اس طرح کی آوازیں لگانا، اس طرح کی چیخ کے زور سے، یہ تو قرآن میں اللہ صریح فرماتا ہے کہ آپ لوگ گدوں کی طرح آوازیں نہ نکالیں. تو ہم تو اس سے بھی بدترین ہو گئے، ہم تو اس سے بھی زیادہ. اور آپ کو یہ بتا دو، یہ لوگ ایجوکیٹڈ جاہل ہے، یہ لوگ تعلیم یافتہ جاہل ہے. تعلیم یافتہ جاہل اس کو کہتا ہے جس کے پاس تعلیم بھی ہو اور پھر بھی جاہل ہے. آپ سے تو شیفرڈ بہتر ہے، آپ سے تو ایک دکاندار بہتر ہے. اس طرح زور سے تو گاہ کے پیچھے نہیں بھاگتا نہیں ہے، زور سے اس کے پیچھے آوازیں تو نہیں لگاتا. جس طرح آپ لوگ کر رہے، یہ سیاست کا اصول نہیں ہے. سیاست ایک باوقار باعزت طریقے سے کیا جاتا ہے، ایک وقار طریقے سے کی جاتی ہے. آج ہم نے سیاست سے منافقت بنا لیا، سیاست سے آج ہم نے چغلاپنی بنا لیا. جو جتنا زیادہ بدتمیز ہوگا اتنے زیادہ ترقی کرے گا، جو جتنی زیادہ بے حیا ہوگا اتنے زیادہ ترقی کرے گا، جو جتنا ہی زیادہ بدنمائی کرے گا، بد کلامی کرے گا، وہ اتنا زیادہ آگے ترقی کرے گا. اس طرح کی سیاست اگر پاکستان میں چلتی ہے تو پھر مشکل ہے کہ ہم بھی کہ کوئی بھی پھر سیاست کے لیے آ جائے، اقدامات کرے، سیاست میں آ جائے. تو آپ لوگ بھی ذرا غور کرے، فکر کرے، اس قوم کا، اس عوام کا خیال رکھے کہ کس طرف ہم عوام کو لے کر جا رہے ہیں. یہ ہمارے خاطر ہمارے پیچھے ہے، لیکن ہم اس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں.